আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়া সাল্লাল্লাহু আলা মুহাম্মাদিন ওয়া আলিহি ত্বাহিরিন। آزادوں کی آخری زحمت ہے، انشاءاللہ اس کے بعد آزاد ہو جائیں گے۔ جی جی گرچہ کہ باتیں بہت ساری رہ گئی اس درس سے متعلق، ان دونوں کو ایک ہی طرف لے لیں، یا تو اس کا جو باکس ہے، اچھا اچھا باکس تو نہیں ہے اس کا، اوکے، پھر دونوں الگ الگ جگہ پر جا رہے ہوتے تار، ٹھیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین، اللہ وصلی علی محمد و آلہ الطاہرین۔ شیخ طوسی علیہ رحمہ تک ہماری بات پہنچ چکی تھی کہ نجف میں وہ آخری مرجع اور مجتہد تھے اور اس پائے کے عالم دین تھے کہ ان کے سامنے کوئی اور دوسرا مجتہد یہ جرت نہیں کرتا تھا کہ ان کے مقابلے پر کوئی فتویٰ جاری کرے، یعنی ان کی رائے کے خلاف کوئی فتویٰ جاری کرنا کسی مجتہد کے لیے آسان کام نہیں تھا، اس کے پاس دلائل ہوں، مضبوط باتیں ہوں تو پھر وہ کوئی فتویٰ جاری کر سکتا تھا، لیکن شیخ طوسی کا علمی مقام اتنا زیادہ بلند تھا کہ کوئی یہ جرت نہیں کرتا تھا۔ شیخ طوسی نجف اشرف کے اس لیے آخری عالم دین ہیں اور آخری مجتہد ہیں چونکہ بغداد میں پھر حملہ ہو گیا، متعصب اہل سنت حکومت نے حملہ کیا جو فقہ حنبلی کے پیروکار تھے، اور یہ حملہ سمجھ لیں کہ دو طرف سے تھا، ایک طرف سے غزنویوں کی حکومت تھی جو ہندوستان پاکستان سے، یعنی ہندوستان کے حقیقت میں علاقے سے شروع ہوئی تھی، اور دوسری طرف سے سلجوکیوں کی حکومت تھی۔ سلجوکیوں کی حکومت نیشاپور اور ذرا سا ایران کے شمال کے حصے، وہاں سے شروع ہوتے ہوتے یہ پہنچے بغداد کی طرف، یعنی اور اوپر کی طرف اور عراق کی طرف یہ لوگ پہنچے، اور دوسری طرف سے غزنویوں کی حکومت تھی جو مشرق سے چل رہی تھی، تو ایک وسط ایشیا سے اور ایک مشرق ایشیا سے دونوں طرف سے متعصب اہل سنت حکومتیں مل گئیں، اور یہ دونوں بڑھ رہی تھی ایک ہی مقام کی طرف، وہ ہے بغداد جو شیعوں کے ہاتھوں میں تھا، اور شیعوں کے ہاتھوں میں ہونے سے مراد یہ ہے کہ وہ تھا آل بویا کی حکومت کا دور، اور آل بویا چونکہ شیعہ حکومت مانی جاتی ہے، البتہ شیعہ حکومت بھی اس سے مراد یہ نہیں ہرگز کہ وہ شیعہ اثنا عشری حکومت تھی، یہ تاریخ میں بہت مرتبہ آپ کو نام ملیں گے کہ فلاں حکومت شیعہ تھی، فلاں حکومت سنی تھی، تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ شیعہ کون سے شیعہ تھے، وہ سنی کون سے سنی تھے، کیونکہ شیعوں کو جب مورخین لکھتے ہیں کہ کوئی چیز شیعہ ہے اور کوئی چیز سنی ہے تو وہ تفریق نہیں کرتے کہ یہ شیعہ کون سے شیعہ ہیں، ایک شیعہ ہے شیعہ اثنا عشری، دوسرے شیعہ ہیں شیعہ زیدی، تیسرے شیعہ ہیں شیعہ اسماعیلی، اور اس طریقے سے کئی فرقے انہوں نے بنائے ہیں، یہ تاریخ دانوں نے بنائے ہیں، دوسرے مختلف علوم کے علماء نے بنائے ہیں، ورنہ حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ شیعہ وہ حقیقی شیعہ ہے ہی نہیں، کیونکہ شیعہ اثنا عشری انہوں نے جب امامت مولا کائنات حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم کو مانا ہے، تو اس وجہ سے مانا کیونکہ رسول نے انہیں اپنا وصی بنایا تھا، اب مولا علی جس کو وصی بنائے وہ پھر امام ہوگا، اس لیے ہم نے امام حسن علیہ السلام کو مانا، اور یہ سلسلہ چلتا رہا اور ہر ایک بعد والے کو وصی بناتا رہا، یہاں تک کہ آخری امام تک یہ سلسلہ پہنچ گیا۔ لیکن جو شیعہ زیدی ہیں یا شیعہ اسماعیلی ہیں وہ یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ
مثلا ایک امام نے پھر بعد والے امام کو وصی اور جانشین بھی بنایا، بلکہ شروع کے جو امام ہیں وہ وصی بنائے گئے ہیں، وہ صحیح خدا کی طرف سے امام بنائے گئے تھے، لیکن بعد والے جتنے بھی ہیں ان کے لیے ہم نے شرائط رکھی ہوئی ہیں، اگر یہ شرائط پوری اترتی ہیں تو ہم ان سے امام مان لیں گے. جس طریقے سے ہم مجتہدین کے لیے شرائط رکھتے ہیں، ہم کیا رکھتے ہیں، بلکہ جو علماء کرام نے جو شرائط بیان کی ہے کہ جس کے اندر یہ ہے کہ وہ شیعہ اثنا شری ہو، عاقل ہو، بالغ ہو، کیا کہتے ہیں، عادل ہو اور استنباط کر سکتا ہو احکام شرعی کو، تو جو ہم مجتہدین کے لیے شرائط رکھتے ہیں احادیث کو دیکھنے کے بعد، وہ امام کے لیے شرائط رکھتے تھے کہ اگر یہ شرائط کسی کے اندر پائی جائے تو وہ ہمارا امام بن جائے گا. تو شیعہ زیدی جو تھے وہ مولا کائنات کو مانتے ہیں، بعض یہ کہتے ہیں کہ امام حسن کو بھی مانتے ہیں اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں بھی مانتے ہیں، امام حسین علیہ السلام کو مانتے ہیں. اس کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام کے بارے میں بھی اختلاف ہے کہ بعض کہتے ہیں کہ مانتے اور بعض کہتے ہیں نہیں مانتے، اور اس کے بعد ان کے بعد جو مانتے ہیں وہ جناب زید، جنہوں نے جہاد کیا تھا گرچہ اہل بیت کو حق دلانے کے لیے کیا تھا، ان کو اپنا امام مانتے ہیں، اور ان کے بعد ان کے بیٹے جناب یحییٰ کو، اور جناب یحییٰ کے بعد پھر وہ شرائط کے قائل ہو گئے کہ اگر کسی کے اندر شرائط پائی جائے امامت کی. اب امامت کی جو شرائط ہیں وہ تقریباً ہمارے جیسی ہیں، اس کے اندر ایک اور چیز کا اضافہ ہے کہ امام کے لیے ضروری ہے کہ وہ قیام کرے، خاموش نہ بیٹھا رہے. اسی لیے امام حسن کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں کہ وہ امام حسن نے قیام نہیں کیا اس لیے وہ امام نہیں ہے، امام زین العابدین نے قیام نہیں کیا اس لیے وہ امام نہیں ہے، جناب زید اور جناب یحییٰ نے قیام کیا اس لیے وہ امام ہے. تو پھر وہ شرائط کے قائل ہیں، پھر وہ یہ نہیں کہتے کہ وصی بنانا ضروری ہے، بلکہ اگر اس کے اندر شرائط امامت پائی جائے تو وہ امام ہوتا ہے. اسی طریقے سے اسماعیلی جو فرقہ ہے وہ بھی چلے ہیں ہمارے ساتھ پہلے امام سے لے کر چھٹے امام تک، اور اسماعیلیوں میں سے بھی بعض ایسے ہیں کہ جو امام حسن علیہ السلام کی امامت کو نہیں مانتے اور بعض کہتے ہیں کہ امام تھے. خیر، چھٹے امام کے بعد اور بلکہ چھٹے امام کی زندگی ہی کے اندر ان کے بیٹے جناب اسماعیل کا انتقال ہو گیا تھا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ انتقال ہو بھی گیا تو بڑے بیٹے چونکہ جناب اسماعیل تھے، لہٰذا چھٹے امام کے بعد اب جناب اسماعیل کے جو بڑے بیٹے ہیں یعنی محمد ابن اسماعیل، ہم انہیں اپنا امام مانیں گے، اور وہاں سے ان کی امامت کا سلسلہ ہم سے جدا ہو گیا. تو جو ہم امام مانتے ہیں نہ صرف یہ کہ وہ نص کے مطابق رسول کے احادیث کے مطابق، چونکہ رسول نے باقاعدہ نام بھی بتائے تھے، صرف ایسے نہیں کہا تھا کہ میرے بعد کچھ جانشین ہوں گے وہ ایک کے بعد ایک آنے والا بتا دے گا، نہیں، خود وہ بیان کر کے گئے تھے، یہ احادیث ہماری کتابوں کے اندر موجود ہے، حتی اہل سنت کتابوں کے اندر بھی نام کے ساتھ موجود ہے کہ میرے بعد کون ہوگا، ان کے بعد کون ہوگا، ان کے بعد کون ہوگا، یہاں تک کہ 12ویں تک کا نام بیان کیا. تو پہلی چیز تو یہ کہ رسول نے بنایا تھا، دوسری چیز یہ کہ خود ان کے اندر علم اور تقوی اس قدر زیادہ تھا کہ ان کے مقابلے کا کوئی اور عالم دین ہو ہی نہیں سکتا، لہذا ہم جن کو امام مانتے ہیں وہ ان دلائل کی بنیاد پر حقیقی امام ہے. تو بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ کہا جاتا ہے دوسری حکومتوں کو کہ وہ شیعہ حکومتیں تھیں، لیکن وہ حقیقت میں شیعہ اثنا شری حکومتیں نہیں تھیں، بلکہ بعض حکومتیں شیعہ زیدی حکومتیں تھیں اور بعض اسماعیلی حکومتیں تھیں. جو حکومت آل بویہ ہے یہ جو تقریباً 150 سال تک بغداد میں جنہوں نے حکومت کی ہے، ان کے بارے میں اکثر مورخین یہ کہتے ہیں کہ یہ شیعہ تو تھے لیکن شیعہ زیدی تھے، اور اس زمانے کے شیعہ زیدی اور آج کے شیعہ زیدی میں بہت فرق ہے. رفتہ رفتہ زمان کے گزرنے کے ساتھ ساتھ اب ہر مذہب والا دوسرے مذہب والے کے ساتھ تعصب رکھتا ہے اور اپنے آپ کو جدا کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ ہم الگ ہیں تم الگ ہو، ہم حق پر ہیں تم باطل ہو، ہم ایمان کے ساتھ ہیں اور مؤمن ہیں اور تم کافر اور کفر کے ساتھ ہو. لہذا اس زمانے میں جو شیعہ زیدی حکومت بھی تھی، حکومت آل بویہ، گرچہ کہ وہ شیعہ زیدی تھے لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ لازم قرار دیا کہ اذان میں حی علی خیر العمل کہا جائے. انہوں نے جب سکے جاری کیے تو ان سکوں پر پنجتن پاک کے نام لکھوا ہے،
انہوں نے جب مساجد یا دینی ادارے قائم کیے تو ان کے دروازوں پر لکھتے تھے محمد و علی خیر البشر ومن ابا فقط کفر. کہ محمد مصطفیٰ اور علی مرتضیٰ بہترین انسان ہے اور جو اس بات کا انکار کرے وہ کافر ہے. تو یہ ساری چیزیں ہمارے عقیدے کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے, ہم بھی یہی عقیدہ رکھتے ہیں. لیکن اس کے بعد کا جو سلسلہ ہے پنجتن پاک کے بعد کا جو سلسلہ ہے جیسے میں نے عرض کیا, تو پھر ان کے اندر ہم امامت سے ان کے ساتھ الگ ہو جاتے ہیں, ان کے امام اور ہیں ہمارے امام اور ہیں. ایک چیز میں کہہ سکتے ہیں کہ شریک ہیں, وہ ہے اصل امامت. امامت اور چیز ہے, امام اور چیز ہے. امامت کے یہ بھی قائل ہیں, ہم بھی قائل ہیں, یہ بھی قائل ہیں, لیکن امام کون ہوگا اس کے بارے میں اختلاف ہے. یعنی ان تینوں میں سے کوئی بھی خلافت کا قائل نہیں ہے کہ جو خلیفہ بن گیا اس کو امام مان لو, خلافت کا کوئی قائل نہیں ہے. امامت کو مانتے ہیں کہ ضروری نہیں کہ کسی کے پاس اقتدار ہو کہ وہی امام ہو. یہ سب کے سب ایسے ہیں کہ جو خلافت کو نہیں مانتے امامت کو مانتے ہیں, لیکن خود آپس میں اماموں کے اندر تھوڑا تھوڑا سا اختلاف ہے, البتہ پنجتن پاک کے بارے میں تقریباً متفق ہیں. تو یہ جو حکومت آل بویہ تھی, اس دور کے اندر شیعوں نے بہت زیادہ ترقی کی, جو بغداد میں بھی حکومت ان کی قائم رہی. اور جیسا کہ عرض کیا کہ حوض علمیہ بغداد اس وقت تک قائم رہا کہ جب تک ان کی حکومت باقی تھی. اور پھر اس دور کے آخری مجتہد ہیں ہمارے شیخ طوسی علیہ الرحمہ. شیخ طوسی کا ایک لقب ہے سمانی, اور عربی دان یہاں پر موجود ہے, لہذا جانتے ہیں کہ سمانی سے مراد کیا ہے. سمانی سے مراد 80. اچھا, ان کو کیوں کہا جاتا تھا سمانی, ان کا لقب کیوں پڑ گیا؟ کیونکہ بہت ساری چیزیں ان کی زندگی میں سمانی کی عدد پر پورا اترتی ہیں, یعنی 80 کی عدد پر پورا اترتی ہیں, اس لیے ان کو سمانی کہا جاتا تھا. مثلاً ان کے کتاب خانے میں 80,000 کتابیں تھیں تقریباً, اس لیے 80 ان کو کہا گیا کہ 80 والی شخصیت ہے. انہوں نے تقریباً 80 سال زندگی گزاری, تقریباً 80 کتابیں لکھی. خود جو آل بویہ جس دور کے اندر موجود تھا اس میں 80 گاؤں اور قصبوں کا انہیں حاکم بنایا گیا تھا. یعنی اتنی زیادہ انٹرفیرنس تھی حکومت آل بویہ کے اندر کہ باقاعدہ انہیں کچھ علاقے دیے گئے کہ آپ کی جو مرضی ہے وہاں پر جس طریقے سے نظام چلانا چاہیں آپ چلائیں. اس لیے ان باتوں کی وجہ سے انہیں سمانی کا لقب دیا گیا. پھر حکومت آل بویہ پر جب حملہ ہوا سلجوکیوں کا, سب سے پہلے بادشاہ کا نام ہے تغرل بیگ. اچھا, جو ہمارے اسکول کے اندر ابتدائی جماعت کے اندر یا کچھ درمیانی جماعتوں کے اندر پڑھایا جاتا ہے محمود غزنوی کے بارے میں, یہ محمود غزنوی بہت متعصب جنگجو ہے جو شیعوں کے خلاف ہے. بہت سارے شیعوں کو, مظلوم شیعوں کو, معصوم شیعوں کو اس نے قتل عام کیا ہے. لیکن یہ سلطان محمود غزنوی یہ ہندوستان کا بادشاہ تھا اور ہندوستان کا ایک بہت بڑا جنگجو تھا. تو یہاں سے اس نے قتل عام کیا شیعوں کا اور وہاں سے سلجوکیوں نے. تغرل بیگ یہ سلجوکی حاکم ہے اور اس نے بھی کئی سارے شیعوں کا قتل کیا ہے, اور اسی نے حملہ کیا تھا شیخ طوسی کے کتاب خانے پر بھی اور شیخ طوسی کے مکان پر بھی.
اور پھر وہاں سے مجبور ہو کر شیخ طوسی نجف اشرف چلے گئے تھے. پھر یہ ایک دیکھنے میں بات آئی ہے کہ سلجوکیوں کی جو حکومت تھی اس کا آغاز والا حصہ ایسا تھا جو شیعوں کے بہت سخت خلاف تھا. ایک آغاز حکومت لکھ لیجئے جو پہلا حصہ پہلا دور ہے ان کی حکومت کا. اس پہلے دور کے اندر انہوں نے شیعوں پر بہت مظالم کیے, اس میں سے خود ایک شیخ طوسی کا جو واقعہ ہے اور دوسرے شیعوں کے اوپر جو حملے کیے ہیں وہ ہے. دوسری بات یہ کہ حکم دیا اس نے کہ ممبروں سے علل اعلان, شیعوں پر لعن و نفرین کی جائے. یہ دوسری چیز. پھر جتنی چیزیں قائم تھی حکومت آل بویا کے اندر, مثلا آزان میں حی علی خیر العمل اس نے تبدیل کر کے کہا کہ یہ تو کہنا ممنوع ہے حی علی خیر العمل, بلکہ اس کے بجائے واجب ہے کہ صبح کی آزان میں کہا جائے الصلاۃ خیر من النوم. جو سکے حکومت آل بویا کے اندر جاری تھے ان سارے سکوں کو منسوخ کر دیا اور پھر خلفہ کے نام پر سکے جاری کیے. اور مختلف کام کے جو آل بویا کی حکومت میں جنہوں نے کیے تھے وہ سارے. مثلا ایک اور چیز یہ کہ جو شعرا اور خطبہ جو اہل بیت کی شان میں خطابت اور قصیدے پڑھا کرتے تھے, ان کے اوپر پابندی لگا دی کہ اہل بیت کی شان میں اب تم نہیں پڑھ سکتے, بلکہ اگر تمہیں پڑھنا ہے تو خلفاء اور صحابہ کی شان میں پڑھو. یہ ان کا پہلا دور تھا. دوسرا دور جو ان کا ہے اس میں کافی نرم ہو گئے. جتنی سختی اور جتنا تعصب اس دور کے اندر نظر آتا ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو گیا اور شیعوں کے ساتھ ہم آہنگی کے ساتھ یہ رہنے لگے. اب اس میں نرمی کی وجوہات کیا تھی, وہ وجوہات یہاں پر بیان کی جا رہی ہیں. مفاہمت اور ہم آہنگی کی وجوہات کیا تھی, اس میں ایک بات یہ تھی کہ خود شیعوں نے حکومت میں حصہ لینا شروع کر دیا, یعنی خود سلجوکیوں کی حکومت کے کچھ افسر شیعہ بن گئے. تو جب وہی شیعہ ہو گئے تو ظاہر سی بات ہے کہ شیعوں کے جو یعنی شیعہ جتنے بھی افراد ان کے ساتھ وہ نرمی کا سلوک کرتے تھے کیونکہ خود شیعہ تھے, لہذا نرمی ہونا شروع ہو گئی اور دوسروں کو بھی جو سختی کیا کرتے تھے روکنے کی کوشش کرتے تھے تاکہ شیعوں پر ظلم نہ ہو. دوسری وجہ یہ تھی کہ خود جو شیعہ تھے پوری شیعہ قوم اور اس زمانے کے جو علماء اور مجتہدین تھے ان کی سیاست یہ تھی جس طریقے سے بعض آئمہ کی رہی تھی کہ انہوں نے خاموشی کا راستہ اختیار کیا. یعنی جنگ کرنا اس موقع پر مناسب نہیں سمجھا, دیکھ لیا کہ اگر ان کے ساتھ مقابلہ کیا گیا جب حکومت آل بویا نہیں رک پائی تو ہم تو ویسے ہی حکومت کے افراد نہیں ہیں, ہم تو ویسے ہی فوجی نہیں ہیں سپاہی نہیں, ہمیں تو ہتھیار چلانے نہیں آتے, تو ان سے لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, خاموشی اختیار کی جائے. تو خود بخود سلجوکی حکومت سمجھ گئی کہ اب ان کا ہم سے مقابلہ نہیں ہونے والا ہے, کوئی ہمیں خطرہ نہیں ہے ان سے, لہٰذا ان کے اوپر اب نرمی بھی کی جائے تو اچھی بات ہے, ہماری حکومت کا ساتھ دیں گے اور ہماری حکومت زیادہ عرصے تک چلے گی, لہذا انہوں نے اس اعتبار سے بھی نرمی کی. یہ تھا حکومتی پہلو. اور شیخ طوسی کی زندگی کا تھوڑا سا حصہ اس کے اندر آیا ہے, لیکن اب ہم آتے ہیں کہ حوزہ پھر نجف سے ہلہ کی طرف کیوں منتقل ہو گیا.
شیخ طوسی نجف میں پہنچے اور یہیں سے ہم آغاز کرتے ہیں شیخ طوسی کے واقعے سے کا، اور ان کے منتقل ہونے کے ساتھ کئی سارے علماء بھی نجف اشرف کی طرف منتقل ہو گئے، وہاں پر انہوں نے درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھا، اور شیخ طوسی کی مرقد بھی مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حرم میں موجود ہے. مولا کائنات کے حرم میں ان کی قبر مطہر ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ شیخ طوسی کے بعد والے جتنے بڑے بڑے علماء ہیں وہ سب کے سب نجف میں دفن ہیں. شیخ طوسی سے پہلے کوئی بھی نہیں ہے جو حرم امیر المومنین میں دفن ہو. شیخ طوسی کے بعد ہی یہ سلسلہ ہے کہ وہاں پر چونکہ مشاہدین موجود تھے لہذا وہاں پر دفن ہوئے ہیں. شیخ طوسی کے بعد صحیح ہے کہ ان کے بیٹے موجود تھے اور وہ بھی بہت بڑے مرجع اور مجتہد تھے، جن کا نام تھا ابو علی. فرزند شیخ طوسی اور ابو علی کے بیٹے ابو نصر فرزند ابو علی، یہ دونوں بھی بڑے مجتہدین میں سے تھے، لیکن ایک خاندان اور ایک دو مجتہدین کی وجہ سے عام طور پر علماء کی کثرت اس طرف منتقل نہیں ہوتی، ہجرت نہیں کرتی، بلکہ یہ دیکھتی ہے کہ کہاں زیادہ تعداد میں مجتہدین پائے جاتے ہیں، کہاں زیادہ تعداد میں علماء کرام موجود ہیں اور وہاں پر ہم درس حاصل کر سکتے ہیں. ایک دو مجتہد سے اتنا زیادہ لوگوں میں رغبت پیدا نہیں ہوتی ہجرت کرنے کی طرف، لہذا اکثر لوگ پھر نجف کے بجائے شہر حلہ کی طرف ہجرت کرنے لگے، کیونکہ وہاں ویسے بھی پرانی تاریخ رہی تھی، علماء موجود تھے، اور بالخصوص ان دو حضرات کے بعد ابن ادریس حلی. جو اب ان کے بارے میں بھی تاریخ میں اختلاف ہے کہ غالباً شاید شیخ طوسی علیہ رحمہ کے پوتے ہیں یہ، یا بلکہ لکھنا چاہیے نواسے ہیں، کیونکہ ان کی بیٹی کے نواسے یا خود ان کے نواسے ہیں یہ. یہ بہت بڑی علمی شخصیت تھے، انہوں نے کتاب لکھی جس کا نام ہے السرائر. اور انہوں نے پہلی مرتبہ یہ جرت کی کہ دلائل کے ساتھ شیخ طوسی کے نظریات کو باطل کیا ہے، کہ شیخ طوسی بہت بڑے مجتہد، بہت بڑے عالم دین، بہت متقی پرہیزگار اور عارف، سب تسلیم، لیکن معصوم نہیں ہے، لہذا ان سے بھی خطا ہو سکتی ہے، علمی غلطی ان سے بھی ہو سکتی ہے، جو انہوں نے استدلال قائم کیا اس کے اندر ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، لہذا ان کے استدلال پر اعتراضات کیے کہ آپ نے اس استدلال کے ذریعے مثلاً وضو کا، نماز کا، روزے کا، حجاب کا، داڑھی کا جو حکم دیا ہے وہ درست نہیں ہے، اس کے اندر یہ خامیاں موجود ہیں، لہذا استدلال کے ذریعے باتوں کو رد کیا ہے شیخ طوسی کے ابن ادریس حلی نے. اس لیے جب اتنے ایک قداور شخصیت کو دیکھا علماء نے تو ان کی خاطر بہت سارے علماء نے پھر ہجرت کی. السرائر. اور پھر ان کے بعد جو سلسلہ شروع ہوا ہے اس کے اندر بہت سارے دوسرے بڑے بڑے مجتہدین جیسے محقق حلی، علامہ حلی، فخر المحققین، جو فرزند علامہ حلی، یہ شخصیات بھی بہت زیادہ قداور شخصیات ہیں اور بڑی شخصیات ہیں، ان کی بھی کئی ساری تصانیف ہیں. اور علامہ حلی تو نہ صرف یہ کہ خود بلکہ پورا خاندان ہی وہ تھا جو مجتہدین کا خاندان تھا. ان کے بارے میں مثلا کہا جاتا ہے کہ 12 سال کی عمر میں مجتہد بن گئے. 12 سال کی عمر میں انہوں نے جتنی بھی دینی علوم کی کتابیں تھیں سب کو یاد کیا اور سب کو حفظ کیا اور سب کو سمجھ کر خود یہ درجہ اجتہاد پر فائز ہو گئے 12 سال کی عمر میں. تو خود یہ ایسے عالم دین اور ان کا پورا خاندان ہی ایسا تھا کہ جو مجتہدین کا خاندان ہے، لہذا اس قدر بڑی تعداد میں مجتہدین ہونے کی وجہ سے لوگ حلہ کی طرف ہجرت کر گئے.
اور ہلا کا حوضہ بھی ہمارا کافی عرصے تک قائم رہا. ایک بات اس کے اندر اور ہے, یہ میں نے اس لیے جان بوجھ کے بھی نہیں بٹھایا تھا کہ اب جب یہ ہلا کی بات شروع ہوگی تو اس کے اندر حکومت سلجوکی کا پھر تذکرہ آئے گا کہ سلجوکیوں کی حکومت تقریباً 100-150 سال تک باقی رہی ہے, اور پھر حملہ ہوا ہے منگولوں کا, منگول یا مغل حکمرانوں کا. اچھا یہ جتنی بھی حکومتیں قائم ہو رہی ہیں ایسے نہیں کہ سب بغداد کے اندر کھڑی ہو جاتی ہے حکومت اور عراق کے اندر سب نے قیام کیا اور حکومت قائم کی ہے. ایسا ہوتا ہے کہ ایک علاقے سے اپنے علاقے سے یہ حکومت شروع کرتے ہیں اور پھر لہر چلتی ہے اور لہر آگے بڑھتے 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 بغداد کو, عراق کو اور پورے شیعہ علاقوں کو لے جاتی ہے. مثلا جب شروع ہوا سلسلہ آل بویہ سے ہم آغاز کرتے ہیں, گرچہ دوسری بھی بہت ساری حکومتیں قائم رہی ہیں لیکن آل بویہ نے جب آغاز کیا تو شمال ایران سے آغاز کیا اور شمال ایران سے چلتے چلتے یہ عراق کی طرف آگے بڑھے اور پھر عراق تک پہنچے, عراق پر قبضہ کیا, بغداد پر قبضہ کیا. سلجوکیوں نے جب اپنی حکومت کا آغاز کیا تو پھر انہوں نے تبریز کے علاقے سے اور ترکی جو علاقہ ہے وہاں سے انہوں نے آغاز کیا اور بڑھتا بڑھتا ان کا جو حکومت کا دائرہ ہے وہ بغداد تک پہنچا. جب منگول حکمرانوں نے اپنی حکومت کا آغاز کیا اور یہ بغداد تک پہنچے تو یہ سلسلہ وہیں سے شروع ہوا تھا, چین سے اور منگولستان سے, جس کو آج انگلش میں منگولیا کہتے ہیں, وہاں سے سلسلہ شروع ہوا اور چلتا چلتا یہ بڑھا. اور انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون اسلامی علاقہ ہے کون غیر اسلامی علاقہ ہے, ان کو پوری دنیا پر حکومت کرنی تھی. جو ایک نام بہت دفعہ لیا جاتا ہے, ہمارے بچے بھی لیتے ہیں اور زیادہ ہمارے معروف ہے, چنگیز خان کا نام. چنگیز خان کے سلسلے سے غالباً یا پوتا یا اس کا پوتا یا پر پوتا جو ہے وہ ہے ہلاکو خان, اور یہ ہلاکو خان وہ تھا کہ جس نے سلجوکیوں کی حکومت ختم کی ہے. سلجوکیوں کی حکومت ختم کی ہے ہلاکو خان نے. ہر جگہ پر انہوں نے قبضہ کیا, جتنے لوگوں کے مکانات تھے سب کو جلاتے گئے, مقابلہ کرتے رہے, نہتے افراد تھے سب کو قتل کرتے رہے, بچوں پر رحم نہیں کیا, اور عجیب و غریب واقعات ہیں. مثلا اس میں سے ایک واقعہ یہ کہ جب ہلاکو خان نے غالباً یا چنگیز خان کا یہ ہلاکو خان کا ہے کہ اس نے اپنے کسی سپاہی سے سوال کیا کہ کبھی تمہارے دل کے اندر رحم پیدا ہوا ہے, تو کہا کہ ہاں میرے دل میں ایک مرتبہ رحم پیدا ہوا تھا, جب ہم حملہ کر رہے تھے تو ایک گاؤں میں جب ہم پہنچے وہاں پر ہر مکان کو ہم آگ لگا رہے تھے, ایک دیکھا ایک جگہ کو جب مکان کو آگ لگا گئی تو اس میں سے ایک خاتون اپنے 9 زائدہ بچے کو لے کر باہر نکلی, تو میں نے نیزہ اٹھایا اور اس ماں کے سینے پر وہ نیزہ گھوپ دیا, اور پھر دوبارہ وہ نیزہ اٹھایا اور اس 9 زائدہ بچے کو مارنا چاہتا تھا. تو مجھے ایسا ہوا کہ اس کا یہ کیا کر لے گا, اس کی حیثیت ہی کیا, ہماری حکومت کو کون سا یہ نقصان پہنچا دے گا, یہ چھوٹا سا بچہ اس کی ماں کو بھی مار دیا, پتہ نہیں اس کا کیا ہونے والا ہے. اس وقت میرے دل کے اندر رحم کا مادہ پیدا ہوا, لیکن پھر میں نے کہا کہ اب سب کو ہی مار رہے ہیں تو اس کو بھی مارتے ہیں, اور اس کو بھی میں نے نیزے سے مار دیا, قتل کر دیا. تو چنگیز خان نے اپنی تلوار نکالی, کہا کہ تو بہت رحم دل آدمی ہے, اور اس کو اسی وقت یہ قتل کر دیا. اتنے زیادہ یہ جابر اور ظالم انسان تھے. تو جتنے گاؤں, جتنے قصبے, جتنے علاقے, سب کو آگ لگاتے ہوئے, سب کو قتل کرتے ہوئے آگے بڑھے. لہذا بہت سارے گاؤں والے ایسے تھے جو ان کے آگے آگے معافیا مانگتے تھے کہ بھائی ہم پر حملہ نہ کرو, لیکن یہ کسی کے نہیں سنتے تھے, سب کو قتل کرتے تھے. جب یہ شہر ہلا میں داخل ہونے والے تھے اور ہمارے حوضے کو اور ہمارے مومنین کو یہ تہ تیک کرنے والے تھے, تو اس وقت علماء ان کے پاس گئے, کہا کہ آپ لوگ جو حملہ کرنے کے لیے آئے, ہمیں معلوم تھا کہ آپ لوگ آئیں گے حملہ کرنے کے لیے. کیوں؟ کیونکہ ہمارے امام نے بتایا تھا کہ تم پر ایک حملہ ہوگا اور بہت بڑی سلطنت ہوگی
کہ جس کے حکمران تم پر حملہ کریں گے، لیکن یہ شہر وہ ہوگا جو ان کے حملے سے محفوظ رہے گا، کیونکہ وہ تمہارے شہر کو معاف کر دیں گے، اور تمہاری حکومت وہ ہوگی جو پوری دنیا میں پھیل جائے گی۔ اور شاید یہ حدیث بھی تھی، کیونکہ مولا کائنات حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نے کئی ساری پیشن گوئیاں کی تھی کہ میرے جانے کے بعد کیا کچھ ہونے والا ہے، بغداد میں کیا ہوگا، کوفے میں کیا ہوگا، عراق میں کیا ہوگا، مختلف علاقوں میں کیا ہوگا۔ تو یہاں کے بارے میں ممکن ہے کہ پیشن گوئی بھی کی ہو کہ ایک حکومت ہوگی جو ہر جگہ کو آگ لگا دے گی، ہر جگہ کو برباد کر دے گی، لیکن تمہارے شہر کو نہیں کرے گی، اور ان کو یہ بات بتا دینا۔ تو یہ بات جب انہوں نے سنی تو کہا کہ ہاں یہ جو بات ہے تمہارے امام نے بالکل ٹھیک کی تھی، لہذا ہم تمہارے شہر کو معاف کرتے ہیں۔ اور وہاں کے علماء کے رویے کو دیکھ کر اور وہاں کے علماء کے علم کو دیکھ کر ہلاکو خان ہی نے اپنا ایک وزیر و مشیر معین کیا ہمارے شیعہ عالم دین کو، خواجہ نصیر الدین توسی۔ گرچہ خواجہ نصیر الدین توسی کا نام فقہا اور مشاہدین کے اندر نہیں آتا، لیکن ہم انہیں بہت بڑا متکلم سمجھتے ہیں۔ متکلم کا مطلب یہ ہے کہ یہ علم عقائد کے بہت زیادہ ایکسپرٹ تھے، علم عقائد اور علم کلام، یا مناظرے کے، جس کو ہم عام عوامی زبان میں کہ مناظرہ کرنے کے بہت زیادہ ایکسپرٹ تھے۔ خواجہ نصیر الدین توسی، ان کی کئی ساری کتابیں بھی ہیں علم کلام کے موضوع پر، ان کے بڑا کام ہے۔ یہ مشیر معین ہو گئے ہلاکو خان کے۔ اچھا، ہلاکو خان کے مشیر معین ہونے کے بعد کئی جگہ پر ان کو سمجھایا اور مشورے دیے کہ آپ اس طریقے سے مثلا قبضہ کر سکتے ہیں، سب کو قتل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیوں قتل کرتے ہیں، کیوں سب کو تباہ و برباد کرتے ہیں۔ بہت دفعہ کوشش کی، لیکن جو ہلاکو خان تو بہرحال بادشاہ ہے، لہذا جو اس کے ذہن میں آیا وہ کام اسے کرنا ہے۔ اس نے بغداد پر حملہ کیا، اور ہلاکو خان کا حملہ اب جب بغداد پر ہوا تو حکومت سلجوکی تو ختم ہو گئی۔ اچھا، حکومت سلجوکی جو ہے وہ تو ایک عرصہ پہلے ہی ختم ہو گئی تھی۔ حکومت سلجوکی کے ساتھ ساتھ جو حکومت بنی عباس تھی، جو اب تک قائم تھی اور بہت زیادہ خیر اس کا نام نہیں تھا، بنی عباس کی خلافت کو بھی ختم کیا ہے ہلاکو خان نے۔ سکس ففٹی سکس ہجری کے اندر ختم ہو گئی۔ اہل سنت علماء ہم پر یہ اعتراض کرتے ہیں کہ تمہارا شیعہ عالم تھا کہ جس نے ہلاکو خان کو یہ مشورہ دیا کہ بغداد پر حملہ کرو اور خلافت بنی عباس کو ختم کرو، اور تم نے ہماری حکومت کو ختم کیا ہے، ورنہ یہ خلافت بنی عباسی قیامت تک باقی رہتی۔ تم نے ہماری حکومت کو تہس نہس کیا، اور اس کے بعد خلافت کا سلسلہ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اب اہل سنت کس کو خلیفہ مانتے ہیں؟ خلافت بنی عباس کے بعد کس کو خلیفہ مانتے ہیں؟ آپ پوچھ لیجئے آج کون ہے آپ کا خلیفہ، کسی کو نہیں پتا۔ اس زمانے میں پھر بھی کہہ سکتے ہیں کہ فلاں ہمارا خلیفہ ہے جو ابھی ہمارا حاکم بنا ہوا ہے، لیکن اس کے بعد تو خلافت کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ پہلے خلفائے راشدین کا سلسلہ ختم ہو گیا، پھر غیر راشدین کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا، تو اب تو کوئی خلیفہ ہی نہیں ان کا۔ تو کہتے ہیں کہ تم نے ہماری خلافت کو ختم کیا کیونکہ خواجہ نصیر الدین توسی ان کے مشیر تھے، انہوں نے مشورہ دیا تھا۔ جبکہ حقیقت دیکھی جائے تو خود تاریخ کے اندر یہ بات موجود ہے، خواجہ نصیر الدین توسی نے بہت بڑے بڑے سنی علماء کی جان بچائی ہے، اور ہلاکو خان سے باقاعدہ درخواست کی ہے کہ ان کو قتل نہ کرو۔ یہ عالم ہیں، چاہے ہمارے مذہب کے نہیں ہیں، سنی مذہب ہیں، لیکن پھر بھی عالم ہیں، مسلمان ہیں، لہذا انہیں قتل نہ کرو۔ اور اس کے اندر ایک بہت بڑا نام ہے ابن ابی الحدید معتزلی کا، اور اس کے بھائی کا بھی، اور کئی دوسرے علماء شیعہ، علماء اہل سنت کا بھی، کہ جن کو باقاعدہ لے جایا گیا دار پر سولی لگانے کے لیے، قتل کرنے کے لیے۔ اور جیسے خواجہ نصیر الدین توسی کو اطلاع ملے کہ یہ والا عالم، چاہے ہمارے مذہب سے اس کا تعلق نہیں ہے، لیکن اس کو سولی پر لگایا جا رہا ہے، تو خود گئے ہلاکو خان کے پاس کہ اگر آپ ان کو سولی پر لگانا چاہتے ہیں تو ان سے پہلے مجھے سولی پر چڑھا دیں۔
اور جب یہ بات کی ہے تو ہلاکو خان بھی ہنسنے لگا اور کہا کہ چلو تمہاری وجہ سے ان کو بھی ہم نے معاف کر دیا، بخش دیا۔ شرح نہج البلاغہ انہوں نے لکھی ہے، ابن ابی الحدید معتزلی نے، اور بہترین کتاب ہے۔ اس کے سے مقدمے کو انسان پڑھے تو پتہ چلے گا کہ یہ جو اہل سنت عالم دین ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے کئی دوسرے علماء کا بھی حوالہ دیا ہے کہ وہ مولا علی کو کیسا سمجھتے ہیں، سید الفصحاء، سید الخطباء، اور شجاعت کے اندر جو ہے وہ ان سے بڑھ کر کوئی اور نہیں، علم میں ان سے بڑھ کر اور کوئی نہیں۔ پورا مقدمے کے اندر بہترین انہوں نے فضائل مولا کائنات لکھی ہے، اور صرف اپنے طرف سے باتیں نہیں کی ہیں بلکہ لکھا ہے کہ خلیفہ اول ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں، ثانی ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں، ثالث کیا کہتے ہیں، ازواج کیا کہتی ہے، اصحاب کیا کہتے ہیں۔ تو مولا کائنات سے بڑھ کر کوئی ہے ہی نہیں، یہ ساری باتیں لکھتے ہیں، لیکن پھر کہتے ہیں کہ لیکن ہم خلیفہ مانتے ہیں تو وہی اسی ترتیب سے مانتے ہیں، لیکن خلفاء سے افضل مانتے ہیں مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو مانتے افضل ہیں علی کو، لیکن افضل کی موجودگی میں مفضول کو یہ خلفاء مانتے ہیں۔ آخری بات، اب ہو سکے گی ایک منٹ کے اندر، چونکہ ایک منٹ بچا ہے اور تھوڑے سے ریفرنسز بھی عرض کرنے اگر وقت ملا تو۔ صرف ایک بات چھوٹی سی کہ علامہ ہلی بہت بڑے عالم دین، جن کا تذکرہ بھی ہو گیا کچھ حوالے سے، انہوں نے حوضۂ سیار کی بنیاد بھی رکھی۔ حوضۂ سیار سے مراد یہ ہے کہ یہ حوضہ وہ تھا کہ جو ایک جگہ پر نہیں رہتا تھا بلکہ چلتا رہتا تھا، چلتا پھرتا حوضہ تھا۔ کیوں یہ کام کیا؟ کیونکہ اسی دور کے اندر جو ہلاکو خان کی اولاد میں سے جو تھے، ایک بادشاہ کا نام تھا الجائتو، الجائتو، اور اس بادشاہ کو مسلمان کرنے کا کریڈٹ بھی جاتا ہے علامہ ہلی کے حصے میں۔ پھر ان کا نام پڑ گیا سلطان محمد خدا بندہ، یہ مسلمان ہوئے ہیں علامہ ہلی کی وجہ سے۔ انہوں نے درخواست کی علامہ ہلی سے کہ آپ ہمیشہ میرے ساتھ رہا کریں اور مجھے تعلیم دیتے رہا کریں، میرے علم میں اضافہ ہو، میری شعور کے اندر اضافہ ہو، آپ ہمیشہ میرے ساتھ رہا کریں۔ علامہ ہلی ہے حوض علمیہ کو چلانے والے، جن کو کہا جاتا ہے زعیم حوض علمیہ۔ اگر یہ بادشاہ کے ساتھ چلنے لگے اور بادشاہ کے ساتھ ادھر سے ادھر سیر کرنے لگے تو حوضہ برباد ہو جائے گا، حوضہ کمزور پڑ جائے گا، اور اگر حوضے میں رہ جائے تو جو حکومت کے ساتھ رہنا ہے، اور حکومت کے ساتھ رہنے کے بھی بڑے فوائد ہوتے ہیں کہ بہت سارے شیعہ علاقوں پر آسانی سے انسان کام کر سکتا ہے ان کی وجہ سے، کیا کیا جائے؟ تو انہوں نے کام یہ کیا کہ پورے حوضے کو اپنے ساتھ لے کے چلے، اور اس حوضے سیار کے اندر 200 طلبہ ایسے تھے یا 200 علماء ایسے تھے، تقریباً 200 علماء۔ یہ حوضہ سیار قائم رہا 15 سال تک، اس طریقے سے سیر و سفر کرتے رہے، اور ہمیشہ حکمران کے ساتھ اور علامہ ہلی کے ساتھ ساتھ رہا کرتے تھے۔ یہ جو میں نے تعداد لکھی ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ صرف یہ چل رہے ہیں، بلکہ ان کے لیے گھوڑوں کا انتظام کرنا ہے، سواریوں کا انتظام کرنا ہے، ان کے کھانے پینے کا انتظام کرنا ہے، ان کے لیے رہنے کا خیموں کا انتظام کرنا ہے، ان کے لیے کتابوں کا انتظام کرنا ہے، کس میں سے درس پڑھیں گے، قلم کاغذ کا انتظام کرنا ہے۔ تو یہ پورا حوضہ تھا جو چلا کرتا تھا علامہ ہلی کے ساتھ، اور علامہ ہلی ہوتے تھے سلطان محمد خدا بندے کے ساتھ، اور اس کے بعد بہت سارے ایسے جو ان کی اولاد تھی وہ تھی جو شیعوں سے رغبت رکھنے والی تھی اور شیعوں کا ساتھ دینے والی تھی، جس کے بعد شیعہ حوضہ مزید قوی ہو گیا۔ بات ویسے تو یوں مکمل ہو گئی ہے، صرف ریفرنسز اگر آپ مزید نوٹ کرنا چاہیں اور آگے کے لیے تحقیق کرنا چاہیں، چونکہ آج کی آخری ہماری گفتگو ہے، تو کچھ ریفرنسز آپ کو بہت زیادہ کام دیں گے اور مدد کریں گے۔ ایک وکیپیڈیا پر ایک سبجیکٹ ہے، ایک ٹاپک انہوں نے بنایا ہے، فہرست مراجع تقلید۔ wikipedia.org، البتہ یہ فارسی ہے، اس میں فہرست مراجع تقلید شیعہ،
اگر یہ لکھیں تو اس لنک کے بعد جو غیبت کبرا کے آغاز سے مراجعین ہیں جن میں میں نے ذکر کیا تھا کہ ابن ابی عقیل ہیں اور وہاں سلسلہ شروع ہوتا ہوتا یہاں آخری جو اب تک موجودہ مراجعین ہیں ان تمام کے نام، اور اگر آپ ان کے نام پر کلک کریں گے تو خود ان کی شخصیت کے بارے میں پورا تعارف بھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو یہ بہت بڑا ہمارے پاس ایک سورس اور ریفرنس ہے اس ٹاپک کے لیے۔ اگر حوض علمیہ بغداد کے بارے میں دیکھنا چاہیں وکیپیڈیا کے طرز پر بہت سارے ایرانیوں نے سائٹس بنائی ہیں، مثلا وکی فقہ ڈاٹ آئی آر اور وکی شیعہ۔ ان دونوں سائٹس پر حوض علمیہ بغداد کے بارے میں یا ہلا کے بارے میں معلوم کرنا چاہیں تو اسی پر آپ حوض علمیہ بغداد لکھ دیجئے یا اسی طریقے سے ہلا لکھ دیجئے تو ان دونوں حوضوں کے بارے میں بھی تفصیل معلوم ہو جائے گی۔ ایک جی جی فرمائیے گا، ایک ہے وکی شیعہ .net اور اوپر لکھا ہے wikifiq.ir۔ کتابوں کے بارے میں عرض کر رہا ہوں، میں ایک فارسی کتاب ہے، بہت بہترین کتاب لکھی ہے، اگر فارسی سمجھ سکے تو یہی اسی کتاب سے پڑھنا چاہیے انسان کو، گلشن ابرار، 8 جلدی کتاب ہے یہ، اور قم کے علماء نے مل کر، ایک گروہ نے مل کر اس کتاب کو لکھا ہے جس میں 500 سے زیادہ علماء کے بارے میں اور مشاہدین کے بارے میں بیان فرمایا ہے۔ انہوں نے بھی آغاز غیبت کبریٰ سے لے کر، یعنی کلینی علیہ رحمہ سے لے کر جناب خامنائی حفظہ اللہ تک تمام علماء کی اور مشاہدین کی تعارف کو بیان کیا۔ 10,000 صفحے کی تقریباً یہ پوری کتاب بنتی ہے، کیونکہ 8 جلدوں پر ہے اور تقریباً ہر جلد، یا 10,000 نہیں 8,000 صفحوں کی یہ کتاب ہے، اور تفصیل اس کے اندر بہت زیادہ موجود ہے۔ اردو زبان میں اگر دیکھنا چاہیں تو اس کے لیے ایک کتاب ہے مجالس المومنین، قاضی نور اللہ شوستری کی کتاب، جس میں شیخ صدوق علیہ رحمہ کا جو مناظرہ آپ کی خدمت میں پچھلی گفتگو میں عرض کیا گیا تھا وہ اس کتاب کے اندر بھی موجود ہے اردو زبان میں۔ اور ایک کتاب ہے عباد الرحمن، یہ لکھی ہے یوسف نانجی نے، اس میں انہوں نے مختصر حالات زندگی علماء کے لکھے ہیں، 1.5 صفحے کے اندر مختصر اگر پڑھنا چاہیں تو یہ کتاب بھی مناسب ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔